औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह लैल का हम आगाज़ करें। इस सूरत की इब्तिदा ही लफ्ज़ वल लैल से हुई है। लैल के मानी है रात के, इसलिए अलामत के तौर पर इसको सूरत लैल कहा गया। ये भी मक्की सूरत है और इसका नज़ूल मक्का में दावत इस्लाम के इब्तदाई दौर से हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 30th पारा है। वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा ख़लक़ज़्ज़करा वल उन्सा इन्ना सअयकुम लशत्ता। कसम है रात की जबकि वो छुपा ले और दिन की जबकि वो रोशन हो जाए, और उसके जिसने नर और मादा को पैदा किया कि बेशक तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ हैं। शान नज़ूल को देखिए बात वाज़े हो जाएगी। रवायात में आता है कि सूरत का नज़ूल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और कुफ़ार मक्का में उमैया बिन खल्फ़ के मुतालिक है। अच्छा, मक्का मुअज़्ज़मा में दोनों शख्स अमीर थे। ये रिच फैमिलीज़ में से थे, रईसों में बड़े मालदार थे। एक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और दूसरा उमैया बिन खल्फ़, और इन दोनों का मामला माल सर्फ करने में मुख्तलिफ था। उमैया माल बहुत रखता था, मुतअद्दिद ग़ुलामों को तरबियत करके हर एक को एक एक काम सपोर्ट कर दिया। कोई खेती का निगरान था, कोई मेवों के बाग का, कोई कीमती कपड़ों की तजारत पर तैनात था, कोई मवेशी और जानवरों पर मुकर्रर था ताकि दूध दही और नस्ल की खबरदारी करे। इस तदबीर से बहुत माल जमा किया था, मगर बावजूद सरवत और मालदारी के एक कोड़ी एक पैसा जो होता है ना, वो गरीब फ़कीर को नहीं देता था। और अगर कभी किसी ग़ुलाम किसी मोहताज को कुछ दे देता, कोई भी अगर दे देता, उस पर भी ये इसको गुस्सा आता था कि किसी ने गरीबों को माल दिया क्यों। तो यहाँ पे उसकी सख्ती की बात आ रही है। फिर इसके ग़ुलामों में एक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे, जो पोशीदा तौर पर इस्लाम ले आए थे। जब इसको आपके इस्लाम लाने की खबर पहुंची तो इसने इस दीन को छोड़ने के लिए कहा और इसको बहुत मारा। इनको हज़रत बिलाल के रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि मैं तो इस दीन से अब फिर नहीं सकता, और तुम्हारा जो दिल चाहे करो। तो अब ये सख्त मिजाज जो था, इसने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे बहुत ज़्यादा मुश्किलात उनको मुश्किलों में डाला। कोड़ों से मारता था, तपती हुई गर्म रेत पर लिटाता था और कोयलों पे लिटाता था, यहाँ तक कि उनके जिस्म की चर्बी से कोयला भुज जाता था। तो बस और ये बहुत ज़्यादा सख्ती करता था। एक रोज़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात के वक्त उस तरफ से गुज़रे और इस मलऊन उमैया बिन खल्फ़ के मकान से आवाज़ आ रही थी कर्राने की। जब इनके कान में ये आवाज़ पड़ी, आपने पूछा इस घर में क्या होता है और ये आवाज़ कैसी? लोगों ने कहा बिलाल नामी ये ग़ुलाम है, इसको मारा जाता है, और ये आवाज़ इस ग़ुलाम के रोने की है। ए अल्लाह, अपने शदाई इस्लाम और आशिक़ रसूल के आंसुओं और आह बका के तफ़ैल में हमको भी इस्लाम पर इस्तकामत नसीब फरमा दीजिए, और अपने सच्चे दीन की ना मिटने वाली सच्ची मोहब्बत अता फरमा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मालूम हुआ तो नहायत रंज में सुबह के वक्त इसके घर पर तशरीफ़ लेके गए। इसको उमैया बिन खल्फ़ को नसीहत करना शुरू की, खुदा से डरो, इस ग़ुलाम पे इतना जुल्म मत करो कि इस वास्ते कि इसने सच्चे दीन को कबूल किया है। अल्लाह ताला की दोस्ती और रज़ामंदी को इख्तियार करो। तुम्हें चाहिए कि ग़ुलाम को गनीमत जानो और इसके साथ एहसान करो ताकि आखिरत में
تمہارے ساتھ بھی احسان کیا جائے۔ امیہ بن خلف نے کہا کہ آخرت اور دین کہاں سے معلوم ہے؟ اگر بالفرض آخرت ہوئی بھی تو مجھے دنیا میں کس چیز کی کمی ہے؟ آخرت کی نعمتوں پر جو فقط وہم اور خیال ہے، اس پہ تم فریفتہ ہوتے، میرے پاس دنیا میں بہشت موجود ہے، میرے پاس بہت کچھ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سے اسے سمجھایا، نصیحت کی کہ اس بیچارے مسکین پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ۔ اس بدبخت نے کہا، اگر تمہارا دل اتنا ترس کھاتا ہے، تم بھی مالدار ہو، آخرت کا اعتقاد رکھتے ہو، تم ہی ثواب کماؤ، اس غلام کو مجھ سے خرید لو۔ حضرت ابوبکر صدیق جو اس بات کی آرزو دل میں رکھتے تھے، اس نے کہا کہ بہتر ہے تو طلب کرو، بتاؤ کہ کیا تم قیمت مانگتے ہو، اور اس کے بدلے میں اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غلام تھا نستاس رومی، کہ وہ آپ کے غلاموں میں سب سے زیادہ قابلیت اور لیاقت والا تھا، اور قریباً 2000 دینار کی پونجی جمع کی تھی، وہ مجھے دے دو، اس غلام کو لے لو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے واسطے جان تک دینے میں عذر نہ کرتے تھے، اس بات کو فوراً دل و جان سے قبول کیا، بلکہ 40 اوقیہ اور زیادہ دے کر اس کافر کو دیے، اور حضرت بلال کو قید خانے سے باہر نکال کے اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ کافر امیہ بن خلف آپ کو دیکھتا تھا، ہنستا تھا، اور اپنے ساتھیوں سے کہتا تھا کہ دیکھو ذرا کیسے اس نے اپنا نقصان کیا، اور اب ایسے غلام کو جو 2000 دینار کی پونجی بھی رکھتا تھا، ایسے نکمے غلام کے عوض جو کسی کام کا نہیں، ایک کوڑی بھی پونجی نہیں رکھتا، وہ دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یہ بات سنی تو فرمایا کہ اس غلام کا مرتبہ یعنی حضرت بلال کا اس قدر میرے نزدیک ہے، اگر تمام یمن کے بادشاہ کے عوض میں تو بیچتا، کبھی بھی میں اس کو لیے بغیر نہ چھوڑتا۔ پھر بلال کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے جا کر حاضر کیا، تمام احوال بیان کیے، اور بتایا کہ یہ میں نے اس کو خریدا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بات سے بہت خوش ہوئے، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ آزاد ہو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہنے لگے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے ابتدائے اسلام سے جو مسلمانوں کی نہایت عاجزی اور ضعیفی کا تھا، اپنے مال کو اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مصارف اور حاجتوں میں اور کافروں کے نیچے مسلمانوں کو چھڑا لینے میں بے دریغ خرچ کیا، اور متعدد غلام اور لونڈی قریش کے جنہوں نے دین اسلام دل سے قبول کیا تھا، اور ان کے مالک اس سبب سے ان کو تکلیف دیتے تھے، خرید کر اللہ کی رضامندی کے واسطے آزاد کیا۔ پھر لکھا کہ مسلمانوں پر 13 سال کے عرصے میں آپ نے اپنی تمام دولت کو صرف کیا، اور قریباً 6000 درہم کے باقی جو تھے، جو کچھ ہجرت کے سفر میں، کچھ مسجد نبوی کی زمین خریدنے میں، اور کچھ دوسرے نیک کاموں میں خرچ کیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارہا اپنی زبان فیض ترجمان سے اس کلمے کو ارشاد کیا کہ کسی کے مال سے مجھ کو اس قدر فائدہ نہیں پہنچا جس قدر ابوبکر کے مال سے فائدہ ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا ذکر کرتے تھے۔ الحاظ جب حضرت ابو بکر کا نام تمام مال اسلام کی نصرت شوکت کی زیادتی میں مسلمانوں کی جو ضعیف مسلمان تھے ان کی مدد اور دستگیری میں صرف ہو چکا، اور اللہ کی راہ میں بالکل فقیر و محتاج ہو گئے، تو ایک روز ایک کمبل کو کرتے کی طرح گلے میں ڈال کر اس کو کانٹوں سے گون کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ کی مجلس میں حاضر ہوئے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے۔ آپ نے فرمایا اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ حضرت ابو بکر تو بڑے مالدار تھے، یہ کیا ہوا کہ فقیروں کے سے کپڑے پہنے بیٹھے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے اپنا سب مال مجھ پر میرے واسطے خرچ کر دیا، ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اللہ تعالیٰ نے ابو بکر کو سلام کہا اور پوچھا کہ کیا اس فقیری میں بھی مجھ سے راضی ہے؟ یا کچھ دل میں رنج اور ملال ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق کو اس کلام کے سننے سے
ان کی عجیب سی حالت ہوگی، کیفیت بدل گئی۔ اصحاب حال نے خود دیکھا کہ اس کلمے کو بار بار اپنی زبان پر لاتے تھے کہ میں اپنے پروردگار سے راضی ہوں۔ تو اس صورت کے الفاظ عام ہیں، مگر محدثین مفسرین کا کہنا ہے کہ اس صورت میں حضرت ابو بکر صدیق اور امیہ بن خلف کے معاملات اور حالات کا نقشہ کھینچ کر اور سعادت اور شقاوت کے دو راستے جو ہیں وہ بڑے واضح، بڑی صحیح مثال ہے، جس سے وضاحت ہوگی کہ انسان سمجھتا ہے کہ اس کا مال جو ہے وہ جمع کرتا ہے، بچاتا ہے، کام آئے گا۔ حالانکہ اللہ نے دیا ہے، اللہ نے تو کہا اس کو جمع نہ کرو، اس کو خرچ کرو۔ کتنا گھاٹے کا سودا ہے کہ خرچ کرنا تو آیا ہی نہیں، اور جمع کر کر کے رکھ لیں گے، دنیا سے چلے جاتے ہیں، وراثت بن جاتی ہے، اور بچے آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، خیر، اللہ تعالیٰ ذہنوں کو صحیح سوچ عطا فرمائے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 5 سے 11 تک۔ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَىٰ وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَىٰ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَىٰ وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّىٰ۔ سو جس نے دیا اور اللہ سے ڈرا اور اچھی بات کو سچا سمجھا تو ہم اس کو راحت کی چیز کے لیے سامان دیں گے، اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہی اختیار کی اور اچھی بات کو جھٹلایا تو ہم اس کو تکلیف کی چیز کے لیے سامان دیں گے اور اس کا مال اس کے کچھ کام نہیں آئے گا جب وہ برباد ہونے لگا۔ تو اب دیکھیں، ان دو گروہوں میں ان آیات میں کچھ صفات بیان کی گئی ہیں۔ پہلا گروہ جو انجام کے لحاظ سے کامیاب گروہ ہے، اس کی پہلی صفت یہ فرمائی فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ، جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا، جتنی اس کی حیثیت تھی اتنا۔ دوسری صفت فرمائی وَاتَّقَىٰ، یعنی اللہ سے ڈرا، برائیوں سے بچا، پرہیزگاری اختیار کی۔ تیسری صفت یہ فرمائی وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ، اور اچھی بات کو سچا سمجھا، یعنی اس پیغام اور تعلیم کو دل سے سچا مانا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے رہے ہیں، یعنی توحید کا اقرار اور رسالت محمدی کی تصدیق، آخرت پر یقین، جزا سزا، جنت جہنم پر ایمان، اور ان تمام باتوں کو سچ جاننا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے۔ اچھا، تو ان تینوں مذکورہ صفات کا خلاصہ یہی ہے کہ ایک طرف آدمی کا ایمان درست ہوا، قرآن کریم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی تمام باتوں کا پکا یقین ہو، اور دوسری طرف ان کے اعمال اور اخلاق درست ہوں۔ پھر آگے برے جو خصوصیات ہیں ان کے بارے میں بھی آ رہا ہے۔ پہلی صفت یہ ہے کہ وَأَمَّا من بخیلا، اور جو بخل کرتا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا، یعنی وہ جو کچھ مال دولت کماتا ہے، حاصل کرتا ہے، وہ صرف اس کو یقین ہوتا ہے اپنے دستے بازو پہ، اپنے علم پہ، اپنی سمجھ بوجھ پہ، حالانکہ دینے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ دوسری صفت فرمائی واستغنا، اور جس نے بے پرواہی اختیار کی، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام سے بے پرواہی اختیار کی، اللہ کی خوشنودی اور آخرت کے ثواب کی پرواہ نہ کی، اسلام اور آخرت کی نعمتوں سے بے پرواہی کی، گناہوں اور برے کاموں سے بے پرواہ ہو گیا۔ تیسری صفت فرمائی وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَىٰ، اور اچھی بات کو جھٹلایا، یعنی اسلام کی باتوں اور اللہ کے وعدوں کو جھوٹا جانا۔ تو ایسے یہ دو مثالیں دے کر اللہ تعالیٰ نے بات کو واضح کر دیا۔ اب انسان نے اپنی عقل سمجھ سے فیصلہ کرنا ہے کہ اس نے بھی خوش بختوں میں جانا ہے یا بدبختوں میں جانا ہے۔ اللہ معاف کرے۔ آگے آیت نمبر 12 سے لے کے 21 تک دیکھیں۔ اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَىٰ وَإِنَّا لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَىٰ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّىٰ وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّىٰ وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَىٰ
इल्ला इब्तिगाअ वजही रब्बिहिल आला वलसौफ यरदा। तर्जुमे को देखें, वाकई हमारे ज़िम्मे राह का बतला देना है और हमारे ही कब्ज़े में आखिरत और दुनिया है। तो मैं तुमको एक भड़कती हुई आग से डरा चुका, इसमें वही बदबख्त दाखिल होगा जिसने झुटलाया रूगर्दानी की, और इससे ऐसा शख्स दूर रखा जाएगा जो बड़ा परहेजगार है, जो अपना माल इस गर्ज से देता है कि पाक हो जाए और बजूज़ अपने आली शान परवरदिगार की रज़ा जोई के इसके ज़िम्मे किसी का एहसान न था कि इसका बदला उतारता, और ये शख्स अनकरीब खुश हो जाएगा। यकीनन जो अल्लाह ताला ने मर्ज़ी और इख्तियार दिया है उसका ही अल्लाह ताला ने इनाम देना। सूरत के ख़ुलासे को देखें। इस सूरत का मौज़ू इंसानों के मुख्तलिफ़ किस्म के अमाल और जद्दोजहद है। जब अमाल और जद्दोजहद का रुख मुख्तलिफ हो तो इसके नताइज भी मुख्तलिफ होते हैं। इसकी इब्तदाई आयात में 3 कस्में खाकर फरमाया कि ए इंसानों, तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ हैं। कोई मुत्तकी है, कोई बदबख्त है, कोई मोमिन है, कोई काफिर है, कोई अल्लाह की राह में खर्च करता है, कोई बुखल करता है, कोई अल्लाह से डरने वाला और किसी ने बेनियाजी इख्तियार कर रखी है, कोई भलाई की बात की तस्दीक करता है और कोई तकज़ीब करता है। इंसानों में से जो कोई अपने लिए जिस किस्म की राह का इंतखाब करता है, हम इस राह पर चलना इसके लिए आसान कर देते हैं। सूरत के इख्तिताम पर बताया कि अहले ईमान को अल्लाह ताला जहन्नुम के अज़ाब से बचा लेगा, और इसके लिए एक मोमिन साले का किस्सा बयान किया जो अपना माल सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर खर्च करता। अल्लाह अकबर। ठीक हो गया। सूरह लैल का एक ही सवाल है कि सूरह लैल का खुलासा तहरीर करें। दुआ कर लेते हैं। अल्लाह ताला हर हाल में अपनी तौफीक हसन को हमारे शामिल हाल रखे और अपने करम व फजल से इन तमाम अमाल को हमारे लिए आसान और सहल फरमा दे जो इनकी रज़ा के बायस हों, और इन तमाम अमाल को दुश्वार और महाल बना दे जो अल्लाह की नाराज़गी का बायस हो। या अल्लाह, आपने जो कुछ माल दौलत हमको अता फ़रमाया, इसको अपनी राह में अपनी मर्ज़ियात के लिए ख़र्च करने की तौफ़ीक अता फ़रमा। या अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए और दुश्मनाने दीन पर सबकत अता फ़रमा दीजिए। अल्लाह, पाकिस्तान को अरूज अता फ़रमा, पाकिस्तान को इस्लाम का किला बना दीजिए। या अल्लाह, दुश्मनाने दीन को नीस्त व नाबूद कर दीजिए। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।